أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ربنا زدنا علما نافعا آمين. میرے محترم بزرگو، بھائیو اور دوستو، اور میری پردہ نشین مائیں اور بہنیں، آج جس موضوع کے تحت آپ حضرات کے سامنے چند باتیں کہنے کی جسارت کر رہا ہوں، وہ ہے رزق میں برکت کے اسباب. میرے محترم بزرگ اور دوستو، ایک سب سے بڑی غلط فہمی ہماری اس حوالے سے یہ ہوتی ہے کہ ہم اور آپ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے، اپنی قوت بازو سے، اور اپنی فکر اور اپنی سوچ سے جس قدر چاہیں رزق کما سکتے ہیں اور روزی حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بسا اوقات ہمیں رزق حاصل کرنے کی تڑپ اور اس کی لگن کی وجہ سے نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی. پنج وقتہ نمازوں سے ہم غائب رہتے ہیں، جبکہ نماز کو یوں قصدن چھوڑ دینا، حدیث میں اسے کفر کہا گیا ہے. کبھی کبھی اگر نماز نہیں چھوٹتی ہے تو کم از کم ہم جماعت کی نماز میں حاضر ہونے سے کوتاہ رہتے ہیں، نہیں حاضر ہو پاتے، جبکہ یہ بھی ایک کبیرہ گناہ ہے. کبھی کبھی اپنی تجارت میں مشغولیت کی وجہ سے ہم صلہ رحمی کا فریضہ انجام نہیں دے پاتے.
اپنی بیمار اور بوڑھی ماں کی زیارت نہیں کر پاتے، اپنے بیوی بچوں کا خیال نہیں رکھ پاتے، اپنے گھر اور پڑوسیوں کے حقوق ادا نہیں کر پاتے، جبکہ یہ بھی کبیرہ گناہوں میں سے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تجارت میں مشغول ہونے کی وجہ سے ہماری نگاہوں کے سامنے قرآن کریم کا درس ہو رہا ہوتا ہے، مجلس وعظ اور نصیحت لگی ہوتی ہے، اس کے باوجود ہمیں توفیق نہیں ہوتی کہ اس مجلس میں حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اس کی برکت سے خود کو مالا مال کر لیں. جبکہ ایسے لوگوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے بیان کردہ حدیث کے مطابق ہمیں ڈرنا چاہیے. وہ بیان کرتے ہیں کہ قسطنطنیہ کے جنگ میں مہاجرین میں سے ایک صحابی، وہ دشمنوں کی صفوں کو چیرتا ہوا بندہ ان کے درمیان جا گھسا. ایسا کرنا تھا کہ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ انہوں نے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دیا. وہیں پر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ تھے، انہوں نے جیسے ہی سنا انہوں نے کہا کہ نہیں، تم غلط کہہ رہے ہو، اس آیت کے نزول کے بارے میں تم سے بہتر جانتا ہوں. یہ آیت خود ہمارے بارے میں نازل ہوئی کہ جب اللہ تعالی نے اسلام کو عزت بخشی، اللہ تعالی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کی، اسلام کا دائرہ وسیع ہو گیا، فوج کے فوج لوگ اسلام میں داخل ہوتے گئے، اس وقت ہم میں سے بعض لوگوں نے کہا تھا کہ اب تو اسلام کا دائرہ وسیع ہو چکا ہے، اسلام پھیل چکا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی نصرت کر دی ہے، لہذا اب ہمیں اپنے اہل و عیال اور اپنے مال و دولت کی طرف بھی تھوڑی توجہ کرنی چاہیے. اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. یہاں پر اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے کا مطلب کیا ہے؟ یہی ہے کہ اپنے اہل و عیال میں گھسے رہنا، صرف اور صرف ان کی فکر کرنا. میرے محترم بزرگ اور دوستو، قبل اس کے کہ میں وہ چند اسباب ذکر کروں جن اسباب کی بنیاد پر ہمارے گھروں میں رزق کی برکت نازل ہو سکتی ہے، میں اس سے پہلے چند باتیں بطور مقدمہ ایز اے پری فیس کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جس روزی کے چکر میں ہم اور آپ ہر قسم کی برائیاں کر ڈالتے ہیں، اللہ تعالیٰ اور اس کے بندوں کے حقوق میں کوتاہیاں کر ڈالتے ہیں، وہ رزق اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کے لیے آسمان کی تخلیق، آسمان و زمین کی تخلیق سے پہلے ہی لکھ دی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ان اول ما خلق اللہ القلم، کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلی چیز جو تخلیق فرمائی، سب سے پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی وہ قلم ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے قلم سے کہا اکتب، لکھ ڈالو. قلم نے کہا وما اکتب، کہ میں کیا لکھوں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا اکتب ما ہوا کائن الی یوم القیامہ، کہ قیامت تک جو بھی پیش آنے والا ہے وہ سب کے سب لکھ ڈال. چنانچہ قلم نے ساری چیزیں لکھ دی ہیں، ان ساری چیزوں میں بندوں کے رزق بھی اس قلم نے لکھ ڈالا. اس لکھے ہوئے رزق میں نہ تو کوئی کمی ہو سکتی ہے اور نہ ہی کوئی بیشی. دوسری چیز، اللہ تعالی نے خود اپنے فرشتے کے ذریعے جب انسان اپنی ماں کے پیٹ میں تھا اس وقت بھی ایک مرتبہ اس کا رزق لکھ دیا ہے. یہ حدیث بہت ہی مشہور حدیث ہے، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے. وہ بیان فرماتے ہیں
کہ حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو الصادق المصدوق ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه اربعین یوم ثم یکون علقة ثم یکون مضغة پھر اس کے بعد ایک فرشتے کو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے ان کو چند چیزیں لکھنے کا حکم دیتا ہے ان چند چیزوں میں انسان کا رزق بھی ہے یہی نہیں اللہ تعالیٰ اپنے کلام پاک کے اندر بیان فرماتا ہے کہ رزق کی ذمہ داری میری ہے اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا اس زمین کے اندر جو بھی چلنے پھرنے والی مخلوق ہے انسان جانور چرند پرند سب کے رزق کا ذمہ میرے ہے میرے ذمہ سبوں کا رزق ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات کے اندر بیان فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے اس آیت کریمہ کے اندر کہ میں نے جن اور انسان کو محض اپنی عبادت اپنی وحدانیت کے لئے پیدا کیا اس کے بعد اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ میں ان سے روزی نہیں مانگتا وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونَ اور نہ ہی میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں پلائیں اِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ بلکہ اللہ تعالیٰ تو سب سے بڑا رزاق ہے اور قوت والا ہے اس آیت کریمہ کے اندر غور کیجئے اللہ تعالیٰ نے رزق کو اپنی عبادت سے کنیکٹ کر دیا اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنی عبادت کا حکم دیا اس کے بعد پھر رزق کا تذکرہ فرمایا ہے وہ اللہ تعالیٰ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اے میرے بندو تم محض میری عبادت پر فوکس کرو اس کے بعد رزق کی تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے رزق میں تمہیں مہیا کروں گا لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ بندہ رزق کے اسباب کو اختیار نہ کرے بلکہ رزق کے اسباب کو اختیار کرنا ضروری ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں سورہ طہ کے اندر بیان فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور خود بھی اس پر جمع رہیے لا نسألوک رزقا ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے نحن نرزقک بلکہ ہم آپ کو روزی دیتے اس آیت کریمہ کے اندر بھی غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بھی رزق کو عبادت سے کنیکٹ کر دیا یہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں بیان فرمایا ہے ایوہ الناس فاتقوا اللہ واجملوا فی الطلب ایوہ الناس فاتقوا اللہ واجملوا فی الطلب اے لوگو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور بہترین انداز میں اللہ تعالیٰ کے رزق کو تلاش کرو فَإِنَّ نَفْسًا لَن تَمُوتَ حَتَّى تَسْتَوْفِيَ رِزْقَهَا وَإِنْ أَبْطَأَ عَنْهَا کہ کوئی بھی نفس اس دنیا کے اندر کوئی بھی انسان مر نہیں سکتا جب تک کہ اس کا جو رزق لکھا گیا ہے وہ کھا کر مکمل طور پر ختم نہ کر دے یہ ہمارا یقین ہونا چاہیے فَاتَّقُوا اللَّهُ وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ خُذُوا مَا حَلْ وَدَعُوا مَا حَرُمْ جو چیزیں حلال ہیں جو وسائل رزق کے حاصل کرنے کے حلال ہیں
ان وسائل کو اختیار کرو اور جو حرام وسائل ہیں ان حرام وسائل کو چھوڑ دو. میرے محترم بزرگ اور دوستو، اب ذرا اپنے سینے کے اندر اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر فیصلہ کیجئے کہ جس مسلمان کو، جس مومن کو یہ یقین ہو، جس کا عقیدہ یہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا رزق آسمان و زمین کی تخلیق سے پہلے لکھ دیا، پھر جب وہ ماں کے پیٹ میں تھا تب لکھ دیا ہے، اللہ تعالیٰ کے ذمے اس کی روزی ہے، یہی نہیں بلکہ یہاں تک کہ وہ مر نہیں سکتا جب تک کہ اس کے ذمے جو روزی لکھ دی گئی اسے وہ کھا کے ختم نہ کر لے. ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ اِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ أَمْرٍ حَكِيمٍ، کہ ہر سال ایک مرتبہ اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا رزق لکھ دیتا ہے. اب اگر کسی شخص کو یہ یقین ہو تو کیا وہ شخص اللہ تعالیٰ کی عبادت کو ترک کرے گا؟ کیا وہ شخص جماعت کی نماز سے پیچھے رہے گا؟ کیا وہ شخص صلہ رحمی سے دور بھاگے گا؟ کیا وہ شخص مختلف قسم کے حلقات اور دروس اور مجالس وعظ و نصیحت سے دور بھاگے گا؟ کیا وہ شخص اپنی تجارت میں جھوٹ بولے گا؟ کیا وہ شخص اپنی تجارت میں جھوٹی قسمیں کھائے گا؟ کیا وہ شخص اپنی تجارت کو چمکانے کے لیے حرام راستے اور حرام وسیلے اپنائے گا؟ ہرگز بھی نہیں. آج اگر ہمارے قدم ڈگمگا رہے ہیں، آج اگر ہم اپنے راستے سے بھٹک گئے ہیں، آج اگر ہمیں اپنے راستے کا مکمل طور پر یقین نہیں، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم مختلف قسم کی بیماریوں، مختلف قسم کے انحرافات میں پڑے ہوئے. میرے محترم بزرگ اور دوستو، لہذا سب سے پہلے ہمیں یہ یقین ہونا چاہیے کہ ایک بندہ اس دنیا میں چاہے جتنے بھی کوشش کر لے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے وہ وہی پا سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے لکھ کے رکھ دیا ہے. میرے محترم بزرگ اور دوستو، اب آئیے میں آپ کے سامنے وہ چند اسباب بیان کر دیتا ہوں جن اسباب کی بنیاد پر ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات سے برکت حاصل ہونے کا کی توقع ہم کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چند اسباب اس حوالے سے ذکر فرمائے. سب سے پہلا سبب ایمان اور تقوی، سب سے پہلا سبب رزق میں برکت کے لیے، سب سے پہلا سبب ایمان اور تقوی. اپنے ایمان کو مضبوط کریں، اللہ تعالی پر جو ہمارا ایمان رزق کے حوالے سے ہے کہ اللہ تعالی ہی رازق ہے، اللہ تعالی سے ہی رزق میں ہم برکت حاصل کر سکتے ہیں اور برکت پا سکتے ہیں. اسی طریقے سے رزق کے حاصل کرنے کے لیے ہمیں تقوی کی راہ اپنانی پڑے گی. اللہ تعالیٰ کا مکمل ڈر ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کا مکمل خوف ہونا چاہیے. تجارت جب ہم کر رہے ہوتے ہیں، خرید و فروخت کر رہے ہوتے ہیں، اس وقت ہر قسم کی برائیوں، ہر قسم کی بری صفتوں سے ہمیں خود کو بچانا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، کہ اگر یہ بستی والے ایمان لے آئے اور اللہ تعالی سے ڈر گئے تو اللہ تعالی ان پر، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو ہم ان پر آسمان و زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیں گے. آج ہمارے گھروں میں بڑی عجیب قسم کی تنگی پائی جاتی ہے، مہینہ ختم ہونے کو نہیں ہوتا کہ اکاؤنٹ خالی، پیسے ختم، روپیے روپیے کا بندہ محتاج ہو جاتا ہے. میرے محترم بزرگ اور دوستو، ایسی سچویشن میں، ایسے حالت میں
ایک بندے کو اپنے نفس کا محاسبہ کرنا چاہیے، اپنے ایمان کا جائزہ لینا چاہیے، اپنے تقوی کی خبر لینی چاہیے کہ کہیں اس کا ایمان تو بیمار نہیں ہے، کہیں اس کے تقوی میں تو کوئی خلل نہیں ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک دوسری آیت میں بیان فرمایا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، کہ جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے تنگی سے نکلنے کا راستہ مہیا کر دیتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور ایسی جگہ سے اسے رزق عطا کرتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا ہے. بس اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کیجئے، ہمیں اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے، اپنے ایمان کی تجدید کرنی چاہیے، پھر دیکھیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق سے نوازے گا اور پھر اس میں برکتیں بھی آئیں گی. تو سب سے پہلا سبب یہ ہوا کہ ہم اپنے ایمان کا جائزہ لیں اور اپنے تقوی کی خبر لیں. دوسرا سبب استغفار، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ استغفار کرتے رہنا چاہیے، ہمیشہ استغفار کرتے رہنا چاہیے. یہ ایک مومن کا شیوا ہے، مومن ہی نہیں بلکہ یہ نبیوں کا شیوا رہا ہے کہ جب جب ان سے کوئی کوتاہی ہوئی وہ اللہ تعالیٰ کے حضور روئے، گڑ گڑائے، توبہ اور استغفار کیا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس پر مہربان ہوا. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا، سید الاولین والآخرین، ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے. ایک دوسری روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ غَفَّارًا. اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی زبانی کہا کہ میں نے اپنی قوم کو کہا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اپنے رب سے استغفار کرو، اپنے گناہوں کی معافی اور اس کی مغفرت طلب کرو. اللہ تعالیٰ بڑا ہی بخشنے والا ہے. پھر اس کے بعد جانتے ہیں نتیجہ کیا ہوگا، استغفار کے بعد یرسل السماء علیکم مدرارا، آج تم بارش کی شکایت کرتے ہو، اللہ تعالیٰ موسلا دھار تم پر بارشیں برسائے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، پھر اس کے بعد تمہیں مال و دولت سے نوازے گا، بچوں سے نوازے گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اور تمہارے باغات اگائیں گے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. دوسرا سبب پتا کیا چلا، کہ رزق میں برکت کے لیے دوسرا سبب استغفار ہے. چلتے پھرتے ایک مومن بندے کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے رہنا چاہیے. امام احمد کی روایت ہے، وہ نقل کرتے ہیں کہ جب حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام، واضح ہے کہ یہ صحیح حدیث ہے، حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کا جب آخری وقت آیا، انہوں نے اپنے بیٹے کو دو نصیحتیں کی، جن میں دوسری نصیحت یہ تھی، علیک بی سبحان اللہ و بحمدہ فإنها تسبیح کل شیء وبها يرزق الخلق او كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو جو آخری وصیتیں کی، اس میں سے ان وصیتوں میں ایک وصیت یہ تھی کہ اے میرے بیٹے، سبحان اللہ و بحمدہ کو لازم پکڑ لو، اس لیے کہ یہ دنیا کی ہر مخلوقات کی تسبیح ہے. اسی معنی کی آیت قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، کہ دنیا کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتی، وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن تم ان تسبیح کو سمجھ نہیں پاتے ہو.
لہذا اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنی چاہیے. اس وصیت کا دوسرا حصہ جسے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا وَبِهَا يُرْزَقُ الْخَلْقُ، یعنی اسی تسبیح کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کو روزی فراہم کرتا ہے. میرے محترم بزرگ اور دوستو، تو پتہ یہ چلا کہ ہمیں اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنا چاہیے. تیسرا سبب جسے ہم اور آپ اپنی تجارت میں خرید و فروخت کرتے وقت بالکل نظر انداز کر دیتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا البیعان بالخیار ما لم يتفرقا، کہ جب دو خرید و فروخت کرنے والے خرید و فروخت کرتے ہیں تو جب تک وہ جدا نہ ہو جائیں تب تک ان کو اس ڈیل کو یا تو مکمل کرنے یا اسے ختم کرنے کا حق ہوتا ہے. فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، چنانچہ اگر وہ دونوں اپنے خرید و فروخت میں سچ بول دیتے ہیں، جو کچھ اس میں کھوٹ ہے اسے کھول کھول کے بیان کر دیتے ہیں، تو اس بیع میں، اس خرید و فروخت میں اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے. فإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما، لیکن اگر وہ اپنے اس خرید و فروخت میں جھوٹ بولتے ہیں، وكتما اور اس کے اندر جو عیب ہے، جو ڈیفیکٹ ہے اسے چھپاتے ہیں، تو پھر اس کے اندر جو برکت ہوتی وہ چھین لی جاتی ہے. آج بہت سارے لوگ اس حدیث کو نظر انداز کر دیتے ہیں، عمل نہیں کرتے. میرے محترم بزرگ اور دوستو، پھر اس کے بعد ہمیں شکایت ہوتی ہے کہ ہماری تجارت میں برکت نہیں، ہمارے خرید و فروخت میں برکت نہیں. میرے محترم بزرگ اور دوستو، ہمیشہ ایک انسان کو، ایک تاجر کو سچا ہونا چاہیے، اس کے اندر جو کچھ بھی ہو کھول کھول کر بیان کر دینا چاہیے، گھبرانا نہیں چاہیے. رزق کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کے اوپر ہے. چوتھا سبب اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ ہونا چاہیے، التوکل علی اللہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ، کہ جو شخص اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، ہر چیز کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اس کے ہر ٹینشن کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہو جاتا ہے، چاہے وہ رزق کا معاملہ ہو، چاہے اور دیگر معاملات. لہذا ایک انسان کو، ایک تاجر کو اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھنا چاہیے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا لو کنتم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماصا وتروح بطانا، کہ اگر تم اللہ تعالیٰ پر ویسے ہی بھروسہ رکھو جیسے یہ پرندے بھروسہ رکھتے ہیں، جیسے پرندے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ بالکل انہی کی طرح تمہیں رزق عطا کرے. لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ، یہ صبح صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں، لیکن جب شام کو اپنے گھونسلے کی طرف لوٹتے ہیں تو ان کا پیٹ بھرا رہتا ہے. میرے محترم بزرگ اور دوستو، یہ جو چرند و پرند ہوتے ہیں، ان کے پاس کوئی اکانومکس کی بہت ساری جو کہ دراسات اور اسٹڈیز نہیں ہوتی، سالہ سال کے پلاننگز نہیں ہوتے، اس کے باوجود محض اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ کہ اللہ تعالیٰ ان میں سے کسی کو بھی بھوکا نہیں مارتا، یہ صبح صبح اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام تک اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دیتا ہے، جہاں جہاں دانے ہوتے ہیں اس کائنات کے اندر وہاں تک اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی کرتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی زمین سے دانے چگتے ہیں، اناج چگتے ہیں، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ رات تک ان کے پیٹ بھر جاتے ہیں اور شام کو وہ پھر گھر واپس آتے ہیں. میرے محترم بزرگوں اور دوستو، لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ تجارت کے حوالے سے، رزق کے حوالے سے، بلا وجہ خود
کو ٹینشن میں ڈالنا بند کر دیں. ہاں رزق کے جو اسباب ہیں اسے ضرور اختیار کریں, اپنی سی جو کوشش بن سکتی ہے وہ کوشش ضرور کریں اور باقی اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں. ہماری طرف سے ہماری کوششیں ہونی چاہیے اور باقی نتائج انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہونے ہیں. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو بھی باتیں کہی گئی ہیں اس پر بہتر طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم میں جو بھی بیمار ہیں یا اللہ تو انہیں شفائے کلی عطا فرما, ہم میں سے جو قرض دار ہیں یا مولا تو ان کے قرض کی ادائیگی کی راہ پیدا فرما. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بالرؤوف الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر, والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.